موضوع الدرس في أهوال الأشقياء يوم القيامة سورة الحاقة تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه حلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذروها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أداب النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: وهذا إخبار عن حال الأشقياء إذا أوتي أحدهم كتابه في الأغصان بشماله فحينئذ ينظم آية الندم. اب المفسر رحمۃ اللہ علیہ ان آیات کی تفسیر فرماتی ہیں کہ اللہ پاک خبر دے رہے ہیں بدبختوں کے احوال کے بارے میں، کافروں کے احوال کے بارے میں، مشرکین کے احوال کے بارے میں، کہ جن کو میدان محشر میں ان کا نامہ عمل جو ہے بائیں ہاتھ میں پکڑایا جائے گا تو ان کا کیا حال ہوگا. فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهْ يَا لَيْتَهَا كَانَتِ الْقَاضِيَةَ. یعنی وہ کہے گا کاش کہ مجھے یہ نامہ عمل ملتا ہی نہ، مجھے پتہ ہی نہ ہوتا کیا ہے، اور کاش کہ ہمارے لیے وہ جو موت تھی بس وہی فیصلہ کن ہوتی، اس کے بعد ہمیں دوبارہ نہ اٹھایا جاتا. یا لیتہا کانت القاضیہ کال الضحاک یعنی موتت لا حیات بعدہا، ایسی موت جس کے بعد کوئی زندگی نہ ہو. وَقَذَا قَالَ مُحَمَّدُ بْنُ قَابٍ وَالرُّبَيُّ وَالسُّدَيُّ وَقَالَ قَتَادَ تَمَنَّ الْمَوْتُ وَلَمْ يَكُنْ شَيْءٌ فِي الدُّنْيَا أَكْرَهُ إِلَيْهِ مِنْهُ. اور حضرت قتادہ فرماتی ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یا لیتہا کانت القاضیہ، کہ ہائے مجھے موت آ جائے. یوں جیسے موت آنے سے آدمی چھوٹ جاتا ہے، ہر بات ختم ہو گئی، درد ہے، تکلیف ہے، پریشانی ہے، موت آ گئی، ختم ہو گئی، کہائے مجھے موت آ جائے. تو اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں موت سے بھاگتے تھے، موت کو برا سمجھتے تھے. جب ان کو چیلنج دیا جاتا تھا کہ تم اگر اللہ کے محبوب ہو فتمنوا الموت ان کنتم صادقین، اگر تم اللہ کے سچے دوست ہو تو موت مانگو، چونکہ موت کے بعد ہی تو اللہ نے ملنا ہے نا، پہلے تو مل ہی نہیں سکتے. ولن یتمنوا ابدا، اللہ نے فرمایا میرا محبوب یہ کبھی بھی موت کی تمنا نہیں کریں گے، چونکہ ان کے دل جو ہیں وہ تو دنیا میں اٹکے ہوئے ہیں، ان کے دل جو ہیں وہ دنیا بھی کیا ہو عشمت کے اندر پھنسے ہوئے ہیں، وہ کبھی موت کی تمنا نہیں کر سکتے. ہاں جو اللہ والے ہیں ان کو تو کوئی فکر ہی نہیں ہوتا، ان کو تو ہر وقت لقاء کا فکر ہوتا ہے، ان کے لیے تو موت بھی رحمت ہے اور حیات بھی رحمت ہے. جیسے کہ صحیح حدیث مبارک میں آتا ہے، حضور پاک نے صلی اللہ علیہ وسلم نے بی بی عائشہ نے فرمایا عبد خیرہ، آپ نے فرمایا بی بی اللہ نے ایک بندہ ہے اس کو اختیار دیا ہے کہ دنیا میں رہنا چاہتے ہو تو ہم آپ کی عمر کو لمبا کر دیتے ہیں، اور اگر اپنی وفات چاہتے ہو تو آپ کی مرضی پر ہے. یعنی اللہ نے اختیار دے دیا ہے، کیوں اللہ جو چاہے بڑھا دیں چاہے گھٹا دیں،
ایک نظام ہے کہ جو وقت مقرر ہے وہ آگے پیچھے نہیں ہوگا. اذا جاء اجلهم لا يستاخرون ساعة ولا يستقدمون. اسی طرح فرمایا ان اجل الله اذا جاء لا يؤخر, کہ جب اللہ کا مقرر وقت آ جاتا ہے وہ پیچھے نہیں ہو سکتا. لیکن اگر اللہ چاہے وہ تو زمانے کو روک دیں, وہ دنیا کو روک دیں, ان کی مرضی ہے. وہ چاہے تو 100 سال کی موت دے کے پھر زندہ کر دیں, وہ چاہے اللہ تبارک و تعالیٰ 350 سال سلا دیں تو اس کی تو مرضی ہے. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عبد الخیر, بی بی عائشہ ایک بندہ ہے, نام نہیں دیا حضور نے, عبد الخیر ایک بندہ ہے, اس کو اللہ نے اختیار دیا ہے کہ کیا آپ اللہ کے لکھا کو پسند کرتے ہیں یا دنیا میں رہنا پسند فرماتے ہیں. تو بی بی عائشہ فرماتی ہے میں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر اس بندے نے کیا کیا؟ آپ نے فرمایا اس نے اللہ کے لکھا کو پسند فرما لیا ہے. تو بی بی فرماتی ہے میں سمجھ گئی اس عبد سے مراد حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اور میں سمجھ گئی کہ اذن لا یختار ہونا, اب حضور ہمارے پاس رہنا نہیں چاہتے, اب اللہ کے پاس جانا چاہتے. تو ان کے لیے تو لکھا جو ہے نا جی, وہ لکھا رب ہوتا ہے, ان کے لیے تو موت جو ہے وہ تو موت کا بھی انتظار کرتے ہیں, اور موت کے وہ خوشی کے ساتھ استقبال کرتے ہیں اور موت کے لیے تیاری کرتے ہیں, اور وہ خوش نصیب ہوتی ہیں کہ ان کی موت کے وقت بھی اللہ کے فرشتے اترتے ہیں. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ, اللہ فرماتے ہیں جن لوگوں نے میری ربوبیت میری توحید پہ قائم رکھا اپنے آپ کو, ثم استقاموا پھر جم گئے اس پہ کہ کوئی جائے پہاڑ نہیں ہل سکتا. اب جب موت آئے گی تتنزل علیہم الملائکہ, اللہ کے فرشتے رحمت کے آتے ہیں اور آگے کہتے ہیں لا تخافوا ولا تحزنوا, آگے کے لیے بھی نہ ڈرو تمہاری معافی ہو چکی ہے, ولا تحزنوا اور پیچھے جو رہ گئے ان کا بھی غم نہ کرو, ان کا بھی اللہ محافظ ہے. وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون, اور تمہیں مبارک ہو, ہم بشارت دینے کے لیے آئے ہیں تمہیں اس جنت کی جس کا اللہ نے تم سے وعدہ کیا ہے. اور نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الاخرہ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ, اور فرشتے کہیں گے ہم تمہارے ساتھی ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی, اور تمہیں ہر وہ چیز ملے گی جو تم اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگو گے. اور اس لیے پھر حضرت اسرائیل آتی ہیں اور کہتی ہیں ایتھا الروح الطیب فی الجسد الطیب فاخرجی الی روح وریحان والی رب غیر غضبان, اب مخاطب ہوتی ہیں کہ اے روح پاکیزہ بدن میں چلو اللہ کی رحمتوں کی طرف, اپنے رب کی طرف چلو, رب تم پہ ناراض بھی نہیں ہے. الی رب غیر غضبان, اور اس موحد کی روح کو لے کے فرشتے جب جاتے ہیں آسمانوں کے ہر دروازے کھلتے ہیں, استقبال ہوتا ہے, اور اس کے بعد وہ کہتی ہیں کہ کیا اچھی روح ہے, کیا اچھے جسد کے اندر ہے. اسی طرح پھر اس کی روح کو علیین میں پہنچا دیا جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ارواح مومنین کا مقام جو ہے وہ علیین ہے اور وہ ساتویں آسمان پہ ہے. تو اس لیے علماء نے فرمایا ہے کہ مومن کے لیے تو موت جو ہے وہ بھی نعمت ہے اور زندگی جو ہے وہ بھی نعمت ہے. موت سے تو وہ ڈرتے ہیں نا جن کو آگے اپنا عمل نظر آ رہا ہے نا کہ اب جائیں گے تو کیا ہوگا. اگر ایک آدمی بے گناہ ہوتا ہے یہاں بھی دیکھو اس کو پکڑ لیں گے, وہ کہے یار ٹھیک ہے میں کیوں ڈروں, میں بے گناہ ہوں, میں نے کوئی جرم نہیں کیا ہے. اسی طرح جو اللہ کے بندے ہیں جن کی زندگیاں توحید پہ گزر گئی ہیں, جن کی زندگیاں عبادات میں گزر گئی ہیں, ان کے لیے تو اللہ کی ہر نعمت میں راحت ہے. کیوں؟ ایک اصول یاد رکھو, بڑی چیز ملنی ہو نا تو پھر چھوٹی کی کوئی قدر نہیں ہوتی. ایک مسئلہ یاد رکھو, ایک آدمی کو مثال کے طور پر ایک جگہ جانے سے 1000 ریال ملے گا اور دوسری جگہ جانے سے 10000 ریال ملے گا, تو 1000 ریال والی جگہ کو بھول جائے گا, چھوڑو یار 1000 کا لینے ادھر جاتے ہیں.
وہ ایک تاریخ میں بڑا واقعہ ہے. ایک آدمی نے کسی کے پاس کچھ پیسہ جو تھا امانت رکھا، کافی پیسہ تھا، اس نے کہا بھی یہ امانت ہے، میں سفر پہ جا رہا ہوں، یہ تم امانت رکھ لو. وہ بڑا اچھا دیانت دار آدمی تھا، اس کے پاس نے پیسے رکھ دیے، وہ چلا گیا. اب چونکہ پیسہ بہت بڑا تھا اور گواہ بھی کوئی نہیں تھا، شیطان نے اس کے دل میں خلل ڈالا کہ یار کس نے دیکھا ہے، کوئی گواہ نہیں ہے. اس نے وہ پیسے جو تھے وہ استعمال کر لیے. اب سال کے بعد یا مدت کے بعد وہ آدمی جس کا پیسہ تھا واپس آ گیا، وہ جا کے ملا اور اس نے کہا کہ بھائی صاحب الحمدللہ میں زندہ سلامت واپس آ گیا ہوں، میری امانت آپ کے پاس ہے. کہا جی کون سی امانت؟ کہا بھائی میں نے آپ کے پاس اتنا پیسہ رکھا ہے، اتنا پیسہ ہے، اتنا بڑی دولت ہے. اس نے کہا میں تو آپ کو جانتا ہی نہیں، آپ کو مغالطہ ہو گیا. اس نے بڑی منت کی کہ بھائی تم اچھے آدمی ہو، نمازی ہو، سب کچھ ہو، تمہارے پاس میں نے امانت رکھی ہے، اور جو امانت میں خیانت کری ہے تو مسلمان کی علامت بھی نہیں ہے. مسلمان کی امانت تو علامت تو امانت ہے. انہوں نے کہا میرے پاس آپ کی نہ کوئی امانت ہے، نہ کوئی پیسہ ہے، نہ میں آپ کو جانتا ہوں، آپ جائیں جو میرے خلاف کاروائی. اس کو پتا بھی کاروائی میں کیا کروں. اس زمانے میں وہاں جو ایک بڑے قاضی تھے، بڑے اللہ والے بھی تھے، اور اس ملک کے، اس علاقے کے، اس شہر کے یعنی چیف جسٹس بھی تھے، وہ رات کو روتا ہوا ان کی خدمت میں گیا، ان کو سارا واقعہ سنایا کہ ایسے میں نے امانت رکھی، کوئی گواہ نہیں ہے. اب وہ امانت سے انکار کر گیا ہے اور میرے پاس اور کچھ بھی نہیں ہے، وہی سرمایہ تھا جو میں رکھ کے گیا تھا. انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے، پریشان نہ ہوں، آپ صبر کریں، اللہ سے دعا کریں، اللہ رحمت فرمائیں گے، کوشش کریں گے کہ تمہارا مسئلہ حل ہو جائے. تو اس قاضی صاحب نے جو بڑے تھے، رئیس تھے، انہوں نے اپنے ایک بندے کے ذمہ لگایا کہ فلاں بندے کو جانتے ہو؟ اس نے کہا ہاں جی وہ میرا جانتا ہوں. اس نے کہا اس کو جا کے ذرا دیکھو، ذرا چیک کرو کیسا آدمی ہے. میرا خیال ہے کہ میں بادشاہ کو لکھوں کہ بھئی اب ایک آدمی مشکل ہے سارے فیصلے کرے، اس کو بھی قاضی بنایا جائے. وہ اس کا دوست تھا، بڑا خوش ہوا. اس نے جا کے کہا، انہوں نے کہا یار آج تو بڑے قاضی صاحب تم پر بڑے خوش ہیں، وہ تو تمہاری ریکمنڈیشن کرنا چاہتے ہیں، بادشاہ سے تمہیں قاضی بنوانا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا اچھا؟ انہوں نے کہا ہاں بھئی آج مجھ سے خود کہا، اور مجھے یہ بھی کہا کہ ذرا اس کے حالات کا پتہ کر کے مجھے بتاؤ، ایسا نہ ہو کہ میں بادشاہ کو اس کی ریکمنڈیشن کروں اور اس کے ذمے کوئی شکایت نکل آئے. ان نے کہا کہ ٹھیک. اب اس نے دوسری رات سوچا، اس نے کہا یار اتنا بڑا عہدہ مجھے ملنے والا ہے، اور اگر وہ جو امانت میں کسی کی کھا گیا تھا اس کا پتہ چل گیا تو مجھے کون قاضی بنائے گا. اس نے رات کو جا کے خود اس کو بلایا، اس کا بھائی تم آؤ آیا. انہوں نے کہا یار یہ اپنی امانت کو. اس کو امانت مل گئی، وہ بڑا خوش ہوا. وہ چیف جسٹس صاحب کے پاس آیا، اس نے کہا جی اللہ پاک آپ جو دائیں خیر دے، میری امانت مجھے مل گئی ہے. لیکن کیسے ہوا؟ انہوں نے کہا جب اس کو اس سے بڑی چیز ملنے کی تمنا ہو گئی تو اس کی قدر ہی نہیں رہی نا، پھر یہ تو چھوٹی چیز تھی نا. تو جن کو بڑی چیز پر ایمان ہو وہ اس دنیا کو کیا کریں گے. ان کے نزدیک تو یہ دنیا جو ہے کھیل تماشا ہے. اسی طرح ہارون الرشید کا واقعہ ہے، شکار کھیلتے ہوئے بھٹک گئے، بھول گئے، راستہ بھول گئے، جنگل میں دو تین ساتھی رہ گئے،
اور اب عالم یہ ہو گیا کہ پیاس اتنی شدید تھی کہ جان نکل جاتی، ایک بدو کا خیمہ نظر آیا، وہاں جا کے گھوڑے روکے اور ان سے کہا کہ بھی پانی پلائے، وہ جلدی سے اسے گھوڑے دیکھے، لباس دیکھا، سمجھ گیا بڑے لوگ ہیں، اب وہ غریب بدو تھا جو اس کے پاس پانی تھا، وہ جناب برتن میں بھر کے لے آیا، بادشاہ نے جب گلاس لیا پینے کے لیے تو ساتھ جو وزیر بیٹھا تھا کہ ٹھہر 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 ٹھہر، بس ایسا پینا نہیں، انہوں نے کہا کیا بات ہے، اور کہا حضرت ٹھہرے تو صحیح نا، انہوں نے کہا مجھے دل سے ایمان سے بتائیں کہ اگر آج یہ بدو آپ سے اس گلاس پانی کے عوض میں کچھ مانگے تو آپ کتنی پیسے دے سکتے ہیں، انہوں نے کہا یار پیسے کیا مجھ سے مانگے تو میں آدھی سلطنت بھی دے دوں گا، انہوں نے کہا اب پی لیں، وزیر سمجھدار ہوتے ہیں، آج کل کے وزیروں کو طرح تو نہیں ہوتے ہیں، نبی خود بھی برباد ہوتے ہیں اور اگلے کو بھی تباہ کر دیتے ہیں، اس کا مقصد یہ تھا کہ اگر اچانک پانی پیے گا تو آدمی پیاسا ہو اور یکدم پانی پیے تو مر جاتا ہے، ایک تو حوصلہ ہو جائے، اعضاء اپنی جگہ پہ واپس چلے جائیں، وہ جو گرمی ہے تپش ہے وہ ختم ہو جائے پھر پانی پیے، اور دوسرا اس نے توجہ بھی ایک دوسری طرف کر دی، بادشاہ نے پانی پی لیا، اس نے کہا ہمارا بادشاہ سلامت، ابھی ایک اور سوال کا بھی جواب دے دیں، ابھی آپ نے پانی پی لیا لیکن آپ کا پیشاب بند ہو جائے نہ نکلے پھر کتنے پیسے دیں گے، انہوں نے کہا یار باقی آدھی سلطنت میں، اس میں انہوں نے کہا بس اندازہ لگا لو کہ تمہاری سلطنت کی کیا قیمت ہے، ایک پانی کا گلاس، تو اللہ والوں کے ہاں تو یہ چیزیں کوئی حیثیت بھی نہیں رکھتی ہیں، وہ تو انتظار میں ہوتے ہیں، وہ تو ہر وقت استعداد میں ہوتے ہیں کہ ہمیں اپنے محبوب کا لکھا کب نصیب ہوتا ہے، اسی لیے حضور فرماتے تھے جب نماز پڑھو تو ایسے پڑھو کہ صلاۃ موطن کے گویا تم آخری نماز پڑھ رہے ہو، تمہاری توجہ جو ہے وہ اللہ کی طرف ہو، تمہاری توجہ، یہی وجہ ہے میرے محترم کہ ہم نمازیں پڑھتے ہیں، فرض ادا ہو جاتے ہیں، ایک شکل ہے نماز کی لیکن اس کی اصل اور روح جو ہے وہ ہمارے اندر پیدا نہیں ہو، تو اس لیے اب وہ کہے گا کہ کاش ہم بس موت آ جائے، تو مفسر فرماتے ہیں یہ تو موت سے بھاگتے تھے، آج دیکھو کیسے موت مانگ رہا ہے، چونکہ آگے جو عذاب نظر آ رہا ہے سمجھتا ہے کہ موت، اب موت تو آنی نہیں، موت تو ختم ہو گئی، اب جب اللہ دوبارہ زندہ کریں گے پھر کبھی موت نہیں آئے گی، اللہ یموت فیہا ولا یحیا، بس ہمیشہ عذاب میں رہیں گے، اس کے بعد قال ما اغنا عنی مالی ہلک عنی سلطانی آئی لم یدفع عنی مالی ولا جاہی عذاب اللہ وباسہ بل خلص الامر الی واہلی فلا معین لی ولا مجیر، اب خود کہے گا کہ ما اغنا عنی مالیا، آج تو مجھے پیسے نے کوئی فائدہ نہ پہنچایا، وہ تو دنیا میں تھا نا کہ مشکل ہوگی کیا رشوت دے کے نکل جائیں گے، اسی لیے ہمارے ہاں تو محاورہ بن گیا نا، رشوت کھا کے پکڑا گیا تو رشوت دے کے نکل جا، تو اس نے کہا آج تو نہ مال کام آتا ہے نہ آج اولادیں کام آتی ہیں، اور میرا جو دنیا میں دبدبا تھا سردار اور وڈیرا اور خان، آج تو ساری خان کی شانگی بھی نکل گئی، آج تو کچھ بھی نہیں ہے میرے پلے میں، ما اغنا عنی مالیا، مجھے میرے مال نے کوئی فائدہ نہیں پا، حلک عنی سلطانیا، سلطانیا کا مانا میرا دبدبا، میری وجاہت، میرا اصل، میری سرداری، آج تو کچھ بھی کام نہیں آتی، اب مفسر رحمت اللہ فرماتے ہیں کہ اگر لم یدفع عنی مالی ولا جاہی، نہ میرے مال نے اور نہ میری طاقت نے اللہ کے عذاب کو نہیں روکا، اب تو صرف میرے اوپر آ گیا اور مجھے ہی بھگتنا ہے، کوئی چھڑانے والا بھی نہیں، کوئی مدد کرنے والا بھی، اللہ حکم دیں گے خذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوہ، اللہ حکم دیں گے فرشتوں کو کہ پکڑ لو اس بدبخت کو، یہ میری ذات کے ساتھ شرک کرتا تھا، اس لیے یاد رکھو
علماء نے لکھا ہے کہ جیسے ایک آدمی ہے اس کی بیوی ہے وہ لاکھ غلطیاں کرے بندہ معاف کر دیتا ہے لیکن جب اس کی عزت میں خیانت کرے تو کوئی غیرت والا خامد معاف نہیں کر سکتا. مثلا دیکھیں بیوی ہے کھانا نہیں پکا دیا یار چھوڑو یار کیا ماں باپ کے گھر میں بیچاری نے نہیں پکایا نہیں آتا آہستہ آہستہ سیکھ جائے گی یا چلو بھائی نگرانی رکھ لیں گے کپڑا دھونا نہیں آتا کپڑا استری کرنا نہیں آتا سوتی رہتی ہے صبح ناشتے کا فکر نہیں خاوند کے کھانے کا فکر نہیں اس کے کپڑوں کا فکر نہیں اس کے کمرے کی صفائی وہ کہہ رہے یار چھوڑو کیا کریں نوجوان لڑکی ہے آہستہ آہستہ سمجھ جائے گی لیکن اگر یہ ساری غلطیاں برداشت کر جائے گا لیکن اگر اس کے بستر پر اس کے بجائے کسی غیر کے ساتھ زناح کرے تو خاوند برداشت نہیں کر سکتا پھر وہ کہتا ہے بس قتل میری عزت میں خیانت کی ہے تم نے میری عزت میں تم نے ڈاکہ ڈالا ہے اچھا چاہے اس کا بھائی ہو زناح کرنے والا ہو کہے گا بھائی کو بھی قتل کرو اس کو بھی قتل تو اللہ فرماتے ہیں میرے بندے تو ایک عورت میں خیانت برداشت نہیں کر سکتا میں اپنی خدائی میں شرک برداشت کروں گا اس لیے اللہ نے بھی فیصلہ فرمایا ہے کہ ہم مشرک کو نہیں بخشیں گے باقی بڑے سے بڑا گناہ بھی ہوگا تو معاف کر ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء اب حکم ہوگا خذوہ فغلوہ غلوہ کا مانا یعنی اس کے ہاتھوں میں زنجیریں ڈال کے گردن کے ساتھ اس کو باندھ دو اغلال کہتی ہیں وہ توق جو گردن میں ڈالا جاتا ہے اذ الاغلال فی اعناقہم قرآن نے دوسری جگہ فرمایا اذ الاغلال فی اعناقہم والسلاسل یصابون ان کے گلے میں توق ڈالے جائیں گی اور ان توق میں زنجیریں ہوں گی ان سے گھسیٹ گھسیٹ کے جہنم کی طرف لے جائے گی اللہم اجرنا من النار اللہم اجرنا من النار اللہم اجرنا من النار ایام الزبانیۃ ان تغزو انفا من المحشر فتغله ویتذر الاغلال فی عنقه ثم تورده الى جہنم وتصلیه ایاہ تغبرو فیہ اللہ فرشتوں کو حکم دیں گے کہ اس کو پکڑ لو اور اس کو پکڑ کے اس کی گردنوں کے اندر بھی اغلال ڈال دو اور اس کے بعد اس کو جہنم میں ڈالو غلوہ ثم الجحیم صلوہ یہیم کہتے ہیں جہنم یاد رکھو سلو کے معنی میں ایک ہے کہ اس میں اس کو داخل کرو ایک معنی سلو کا معنی ہوتا ہے نہیں اس کے اندر اس کو ڈال کے آگ پر اس کو بھون ڈالو سلیل سلیل شاہ تھے جیسے دیکھیں نا آدمی سیخوں پر چوڑے لگا کے بکرے کے آگ پہ پھیرتا ہے کہ ہر طرف سے پک جائے اللہ فرمائے کہ اس کو آگ کے اندر پھیرو اس بدبخت کو اس لیے فرمایا خذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوہ ثم فی سلسلۃ ذرعہا سبعون ذراعا فاسلکوہ اور اس کے بعد جہنم کے اندر ایسے زنجیر جن کی چوڑائی 70 ہاتھ کے برابر ہوگی اللہ پاک نے فرمایا اس کے اندر جو ہے اس کو لٹکا دو اس کو اس کے اندر داخل کر دو یعنی سارے تمام جہنمیوں کو پھر زنجیر کے اندر کڑے ڈال ڈال کے ایک ہی زنجیر میں پھنسا دیا جائے گا اس لیے فرماتے ہیں ثم الجحیم صلوہ حدثنا ابو سعید الاشج قال حدثنا ابو خالد عن عمرو بن قيس عن المنهال بن عمرو قال اذا قال الله تعالى خذوه ابتدره 70,000 ملك جب اللہ حکم دیں گے پکڑو اس کو تو 70,000 فرشتہ اللہ کے حکم پہ دوڑے گا ان الملك منهم ليقول هكذا ويلقى 70,000 في النار فروا ابن ابي الدنيا في الاحبال انه يبتدر 400,000 فلا يبقى شيء الا دقه 400,000 فرشتہ دوڑے گا ويقول ما لي ولك فقل ان رب عليك غضبان فكل شيء غضبان عليك جب سارے فرشتے دوڑیں گے تو وہ کہے گا بھی کیا بات ہے وہ کہیں گے جب رب ناراض ہے تو رب کی ہر چیز ناراض ہے
وقال الفضيل بن اياد اذا قال رب عز وجل خذوه وغلوه ابتدره 70,000 ملك ايهم يجعل الغل في عنقه. حضرت فضیل ابن عیاض فرماتی ہیں کہ جب اللہ حکم دیں گے خذوہ فغلوہ تو اس وقت 70,000 فرشتہ دوڑے گا اللہ کے حکم کی تعمیل کرنے کے لیے کہ وہ اس کی گردن کے اندر تاؤک ڈالے. ثم الجحیم صلوہ اے اغمروہ فیہا جہنم کے اندر اس کو غوطہ دو. وقوله تعالى ثم في سلسلة ذروا سقونا ذرعا فذقوا قال كعب الأحبار كل حلقة منها قدر حديد الدنيا. اور وہ سلسلہ وہ زنجیر ایسا ہوگا, حضرت کعب فرماتے ہیں کہ اس کا ایک حلقہ ایسے ہوگا جیسے ساری دنیا کا لوہا کٹھا کر کے بنایا جائے. اصل میں ایک بات یاد رکھیں, کہ جیسے دنیا کی نعمتیں الگ ہیں اور آخرت کی نعمتیں الگ ہیں, دنیا میں بھی پھل ہیں آخرت میں بھی پھل ہیں, لیکن ان کا کیا مقابلہ. اسی طرح جو عذاب ہے دنیا کا عذاب بھی عذاب ہے, لیکن جہنم کا اور اللہ کے عذاب کا کون مقابلہ کرے. اسی لیے قرآن کہتا ہے لا یعذب ہوا, اللہ جیسا عذاب کون دے سکتا. تو اس لیے اللہ معاف کرے, وہ زنجیر بھی الگ ہوں گے, وہ زبانیاں فرشتے بھی الگ ہوں گے, وہ جہنم کے طبقات و درکات بھی الگ ہوں گے, وہاں کے اللہ معاف کرے معقولات و مطعومات بھی الگ ہوں گے, جن کا بندہ تصور بھی نہیں کر سکتا ہے. وقال بذرا الملک, 70 ہاتھ کا معنی فرشتے کے ہاتھ کے برابر, یعنی پیمائش جو ہوگی انسان کے ہاتھ سے بھی فرشتے کے ہاتھ سے. وقال ابن جریج قال ما فذرقوا تدخلوا في استهي ثم تخرج من فيه ثم ينزلون في اكوان ثم الجراد في الاود حين يشوي. اس کو نیچے سے داخل کر کے وہ زنجیر اس کی منہ سے نکال لیں گے, اب اسی کے اندر اس کو لٹکا دیں گے, پھر ایسے پکایا جائے گا آگ پہ جیسے بکڑی کو پکایا جاتا ہے. اللہ معاف کر. وقال لو فی انباس من منخرائی, نیچے سے ڈالیں گے تو ناک کے سوراخوں سے نکالیں گے زنجیر کو. حتی لا یقوم علی رجلیہ. وقال الامام محمد بن علی بن سعد قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا سعيد بن يزيد بن السمح عن عيسى بن دار الصدري عن عبد الله بن قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان رزازة مثل هذه واشار الى جمجمة اسلم السماء الى الارض وهي مسيرة 500 سنة لبلغت الارض قبل الليل ولو انها ارسلت رزازة السلسلة لصارت 40 خريفا الليل والنهار قبل ان تبلغ كعرها او اصلاح. اب اس روایت میں آتا ہے عبداللہ ابن عمر فرماتی ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر رزازہ یعنی جمجمہ یہ سر پہ جو اس کو اگر آسمان سے زمین کی طرف پھینکا جائے, حالانکہ 500 سال کا سفر ہے, لیکن وہ رات آنے سے پہلے زمین پہ پہنچ جاتی ہے وہ چیز, لیکن وہ جو زنجیر ہوگا اس کے سر سے لے کر اگر آخر تک پھینکا جائے تو 40 سال تک بھی وہ ختم نہیں ہوگا. انتبا کا رہا ہو اسلحہ مبارک ہی. وقال هذا حدیث سنا سن. وقول تبارک و تعالیٰ کیوں صدا کیوں مل رہی ہے؟ انه کان لا یؤمن باللہ العظیم, اس کا اللہ پہ ایمان نہیں تھا. فلا یحض علی طعام المسکین, خود بھی کبھی غریبوں کو کھانا نہیں کھلاتا تھا اور دوسروں کو بھی ترغیب نہیں دیتا تھا. ایلا یقوم حق اللہ من طاعته عبادت, ہی اللہ کی عبادت بھی ادا نہیں کرتا تھا, اللہ کی مخلوق کا خیال بھی نہیں رکھتا تھا. فلا ينفو خلقه ادحکم ان اللہ بین اللہ عبادی وحدو ولا شکو بشیعہ. حالانکہ ہر بندے پر یہ فرض ہے کہ اللہ کی عبادت کرے اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے. بل عباد عباد من عباد حق الاحسان والمعاونت البر والتقوی, بندوں کا بھی بندوں پہ حق ہے کہ ایک دوسرے سے بھلائی کریں, نیکی کے کام میں تعاون کریں,
برائی کے کاموں سے ایک دوسرے کو روکیں، جیسے نماز ہے، ایتاء الزکات ہے، زکات دینا ہے، اسی طرح کو بذن نبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول الصلاۃ مملکت ایمانکم، جب میرے آقا مدنی پاک کی وفات کا وقت آیا تو آپ فرما رہے تھے الصلاۃ، اے میری امت نماز کا خیال رکھنا، نماز کا خیال رکھنا، وما ملکت ایمانکم، اور جو تمہارے ہاتھ میں ہوں گے، یعنی غلام ہیں، باندیاں ہیں، جو چیزیں، ان کے حقوق کا بھی خیال رکھنا. قولو تعالی فلیس الیوم ہاہنا حمیم، اب اللہ فرماتے ہیں کہ کافر کے لیے اس دن اب یوم القیامہ کوئی دوست نہیں ہوگا، ولا تعامن الا من غسلین، اور نہ اس کے لیے کوئی تعام ہوگا مگر جو دوزخیوں کے زخموں سے جو دھون نکلے گی وہ ہوگی. لا یاکل الا الخاطئون، وہ نہیں کھائیں گے مگر یہی جنہوں نے شرک کیا ہے. ایسا الیوم من ينقذ من عذاب اللہ، کوئی اس دن نہیں ہوگا جو اس کو اللہ کے عذاب سے چھڑا سکے. لا حمیم، کوئی دوست، کوئی قریب، ولا شفیع، کوئی سفارش کرنے والا بھی نہیں ہوگا. ولا طعام له هاؤنا الا من غسلين، قال قتادة وشربتها من اهل النار، وقال ربي وذاك شجرة في جهنم، وہ کہتے ہیں غسلین جو ہے ایک درخت ہوگا جہنم میں، وہی ان کو کھانے کے لیے دیا جائے گا. وقال نبی آدم حدثنا ابي قال حدثنا منصور بن زاهم قال حدثنا ابو سعيد المؤدب عن خزيمة بن مجاهد بعد قال ما ادري ما غسلين لكن يظن هو الزقوم، حضرت ابن عباس نے فرمایا شاید وہ زقوم کا درخت جو ہے وہ ان کی غذا بنایا جائے گا. وقال شبیب بن بشر نکر باس الغسلین والدم والماء یصیر من لحومهم، ان نے فرمایا غسلین وہ ہے جو کافروں کے بدن سے، کافروں کے جسم سے، جلنے سے جو پیپ نکل رہی ہوگی، جو خون بہ رہا ہوگا، وہ غسلین ہے. وقال علی بن ابی طالب سدید اہل النار، اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے، تو یہ ان کا مقام ہوگا اور یہ ان کا انجام ہوگا. اللہم اجرنا من النار. میرے بھائی جو ہیں بیمار ہیں، یعنی اوٹ میں داخل ہیں، اللہ ان کو شفا کاملہ عطا فرمائے. ان کے گردے میں کوئی پتے، آج ہی میں پڑھ رہا تھا کہ ایک بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں، ان کی خدمت میں ایک آدمی لایا گیا، اس کے گردے میں بھی اور اللہ عالم پتے میں بھی پتھریاں تھیں. تو آپ نے ان کے جو ساتھی تھے ان کو کہا ایسا کرو کہ پانی لے لو، اور اس پانی کے اوپر یہ قرآن مقدس کی جو آیات مبارکہ ہے نا، وہ حملت الارض والجبال فدکتا دکتا واحدا، اسی طرح نفخ بالسور نفخت واحدا وحملت الارض والجبال دکتا دکتا واحدا، اسی طرح دکن دکا، اسی طرح حب ام بسا، اسی طرح نصفا، یسألونک عن الجبال فقل ینصفها ربی نصفا. انہوں نے فرمایا یہ آیات پڑھ کے دم کر کے اس کو پلاتے رہو. انہوں نے تین دن پلایا، ساری پتھریاں ریزہ ریزہ ہو کے نکلی. یہ اللہ کی شان ہے، اللہ کے قرآن میں شفا ہے، ہمارا ایمان ہے. میں نے ایک دوست کو 1000 ریال دیے تھے، اس سے کسی نے چھین لیے ہیں، اب اس نے مجھے وہ 1000 ریال واپس کیے ہیں. میرے بھائی دینے کا معنی یہ ہے، تم نے اس کو قرضہ دیا تھا، امانت دی تھی، کیوں دیا تھا؟ اگر امانت ہے اور امانت واقعتا چوری ہو جائے، چھن جائے، تو اس پر ضمان نہیں ہوتی، وہ شرعاً دینے کا پابند نہیں ہے. اور اگر تم نے اس کو قرض دیا تھا تو لازمی بات ہے واپس کرے، چاہے اس سے کوئی چھین لے، چاہے چوری کرے، چاہے کچھ کرے. جو عورتیں عمرے پہ آئی ہوئی ہیں،
میرا بھائی مسئلہ سمجھو، عورت عمرے پہ آئے یا نہ آئے، عورت کے لیے گھر میں نماز افضل ہے، یہ ایک متفق فیصلہ ہے. لیکن اگر وہ حرم آئے تو آئے، لیکن احتیاط سے آئے، پردہ ہو، فیشن نہ ہو، میک اپ سنگار نہ ہو، خوشبوئیں نہ لگائی ہوئی ہوں، چہرہ نہ کھلا ہو، بال نہ کھلے ہوں، ایسا لباس نہ ہو جس سے اریانی ٹپکتی ہو. ایک واقعہ ہے تو تاریخ میں، کسی حدیث مبارک میں تو نہیں آیا، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جو ہیں بڑے غیرت والے آدمی تھے نا، بڑا غیور آدمی تھا، تو ان کی بیوی حرم شریف میں مسجد نبوی میں نماز کے لیے جاتی تھی، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اکثر بیٹھے بیٹھے سناتے تھے کہ بھئی میرے، مجھے پسند نہیں آتا کہ تم مسجد میں جا کے نماز پڑھو. اب آگے بھی تو حضرت عمر کی بیوی تھی، اس نے کہا حضرت عمر دیکھو نا، ایسی گول مول بات نہ کرو، مجھے حکم دو کہ مسجد نہ جاؤ، میں نہیں جاؤں گی، میرے خاوند کا حکم ہے، میں فرما برداری کروں گی. حضرت عمر نے فرمایا کہ بیوی حکم تو میں نہیں دے سکتا، کہ وہ تو حضور کی حدیث مبارک ہے کہ لا تمنعوا اماء اللہ ان بیوت اللہ، کہ اللہ کی بندیوں کو مسجد میں آنے سے روکا نہ کرو، میں کیسے روک دوں، میں حکم نہیں دے سکتا. یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ گھر میں نماز پڑھنا جو ہے وہ زیادہ افضل ہے اور زیادہ بہتر ہے. تو اس لیے بہرحال مسئلہ یہی ہے. باقی اب 8 دن کے لیے بیچاری آتی ہیں، ساری زندگی میں ان کو 8 دن میں عمرہ ملا ہے، 8 دن مدینہ منورہ کے ملے ہیں، اب اس میں مسئلے تو نہ دیکھتے رہے، اگر حرم میں آئے کیوں نہ آئے. کہتے جی کہ بابا رام دیو جو ہے وہ ایک سکھ ہے، علماء دیوبند اس کو کیوں مل رہے تھے، تو کافروں سے ملنے میں کیا تکلیف ہے؟ یہ کس نے کہا ہے کہ کافروں سے ملنا منع ہے؟ کافروں سے دلی دوستی رکھنا منع ہے، اٹھنا بیٹھنا ملنا. حضور پاک نے مکہ مشرکین مکہ کو گھر میں کھانے کی دعوت دی، یہ کیا بات ہے؟ اصل مشکل یہ ہو گئی ہے کہ ہم لوگ ایک دوسرے پر اعتراض کرنے کے لیے کوئی بات ڈھونڈتے رہتے ہیں کہ کوئی ہمیں موقع مل جائے اعتراض کرنے کا. بس اگر وہی بات ان کی جماعت کا کوئی مولوی کرے گا، کبھی اعتراض نہیں کریں، بلکہ اس کی طرف سے جواب دیں گے، جی کوئی وجہ ہوگی، کوئی مجبوری ہوگی، کوئی سبب ہوگا. اگر کسی دوسرے کی طرف سے فوراً چڑھائی کر دیں گے. اللہ کے بندے یاد رکھو کہ کافروں کے ساتھ بھی معاملات ہوتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں جا کے جو سب سے پہلا معاہدہ کیا ہے وہ یہودیوں کے ساتھ تو کیا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم نے جو سب سے بڑا دشمن اسلام ہے، جو سب سے بڑا دشمن نبی ہے، جو سب سے بڑا دشمن سیدہ عائشہ ہے، جو رئیس المنافقین ہے، اور جس کے بارے میں حضور کو پتہ ہے کہ یہ رئیس المنافقین ہے، لیکن حضور پاک نے اس کے بیٹے سے کہا کہ اگر تمہارے باپ کی موت کی علامات آ جائیں، موت کا وقت قریب آئے، ایک تو مجھ کو بتانا، میں اس کا جنازہ پڑھوں گا، اور دوسرا میرا قمیض لے جانا، اسی میں کفن پہنا دینا. اب اللہ کے نبی پہ کیا اعتراض کریں گے جناب؟ حالانکہ بالکل ٹھیک نہیں، کافر کا جنازہ پڑھنا کوئی جائز ہے؟ حتیٰ کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب حضور بالکل جنازے کے لیے جا رہے تھے، میں نے کہا یا رسول اللہ لا تصلی علیہ، حضور آپ اس بد وقت میں جنازہ پڑھ رہے ہیں، جس نے جنگ احد میں ہمیں شکست دینے کے لیے اپنی فوجوں کو واپس بلایا، جس نے بنی قریظہ سے ساز باز کر کے آپ کے قتل کا منصوبہ بنایا، اور جس نے بی بی عائشہ صدیقہ پر تہمت لگائی،
اور جس نے سارے صحابہ کو گالیاں دی اور کہا کہ لیخرجن الاعز منہ الاذل، کہ ہم جب مدینے میں جائیں گے ہم طاقت والے ہیں، ان کو نکال دیں گے مدینے سے. اور اس نے صحابہ کے بارے میں کہا کہ سم من کلب گیا کلو کا، اپنے کتے کو اور مکھن کھلاؤ ایک دن تمہیں کھائے گا، ہم ان کو کھلا رہے ہیں اور یہ ہمیں کاٹنا چاہتے ہیں. صحابہ کو کتوں سے تشبیہ دی. یا رسول اللہ لا تصلی علیہ، آپ اس میں جنازہ نہ پڑھیں. حضور نے فرمایا نہ اصلی، میں پڑھوں گا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں خدا کی قسم میں خود حیران ہوتا ہوں اپنے اوپر کہ مجھ کو یہ جرأت کیسے ہوئی کہ میں نے حضور کا کپڑا پکڑ لیا، دامن پکڑ لیا. انہوں نے کہا یا رسول اللہ لفظ مت پڑھیں جنازہ. حضور نے میرا ہاتھ جھٹک دیا، فرمایا عمر ایک طرف ہو جاؤ، میں نے پڑھنا ہے جو میں نے اس کے بیٹے سے کہا تھا کہ میں تیرے باپ کا جنازہ پڑھوں گا. نبی اپنی بات سے کبھی نہیں پھرتا. جنازہ پڑھا دیا. اچھا جب حضور نے جنازہ شروع کیا، حضرت عمر شروع ہو گئے. مشورہ دینا الگ بات ہے لیکن تعمیر حکم تو کرنی ہے نا. اب جب جنازہ ہو گیا تو جبریل تبلا تو صلی علی احد منہم مات ابدا ولا تقم علی قبره. اللہ نے قرآن نازل کیا، میرا مدنی یہ مر جائیں بدبخت، تو ان پہ جنازہ نہ پڑھا کریں اور نہ ان کی قبر پہ جائیں، نہ ان کے لیے بخشش مانگیں. اللہ نے قبول فرما لیا حضرت عمر کی رائے کو، لیکن حضور نے جنازہ پڑھ دیا. اچھا اب ایک بات یاد رکھو، یہ بڑے علم کی گہرائیاں اور لطیفے ہوتے ہیں. علماء نے لکھا ہے کہ اللہ نے جبریل بعد میں تو بھیج دیا، اگر نماز سے پہلے بھیج دیتے تو حضور جنازہ تو نہ پڑھتے نا اس بدبخت کا. لیکن علماء نے لکھا اس کی وجہ یہ تھی کہ عمر روک رہا تھا اور نبی بات کر چکا تھا، اللہ نے اپنے نبی کی بات رہنے دی کہ میرے نبی کی بات پوری ہو جائے بعد میں روک دے، ورنہ اللہ چاہتے تو پہلے بھی روک دیتے. اللہ کے آگے کیا مشکل. تو اس لیے اعتراض کرنے بڑے سخت. فلاں مولوی نے کافر سے ہاتھ ملا، خود پتہ نہیں اعتراض لکھنے والے کا اپنا کیا حال ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. پہلا سال ذوالقعدہ میں مکمل ہوتا ہے، بالکل غلط ہے جناب. محرم سے نیا سال شروع ہوتا ہے، تو ختم ذوالحجہ میں ہوگا، ذوالقعدہ میں تو نہیں ہوگا نا. باقی تم نے زکات کے لیے جو مہینہ مقرر کیا اسی مہینے کو آ کے ختم ہوگا، یعنی تم رمضان میں دیتے ہو، اگلے رمضان میں سال پورا ہو گیا. کہتے جی کہ دیوبندی کہتے، دیوبندی جو کہتے ہیں نا، دیوبند بھی موجود ہے، ان کے علماء بھی زندہ ہے. میں کوئی ٹھیکیدار ہوں، ان سے پوچھا کرو. دیوبند موجود ہے، زندہ ہے، ادارہ بھی موجود، علماء بھی موجود، پڑھانے والے بھی موجود، ان کے شاگرد بھی پورے عالم میں موجود ہے، ان سے سوال کرو. کہتے ہیں جی کہ ایک عورت عمرے پہ آئی تھی، وہ چڑیل بن گئی. تمہیں ملی ہو تو ملی ہو، ہمیں تو نہیں ملی. اب یہ کو مسئلہ ہے کہ اس کا میں ذمہ دار ہوں. ایک خبر ہے، عورت آئی تھی چڑیل بن، میں ڈھونڈتا ہوں اس کو، ایک عادت ہے بس. میری والدہ فوت ہو گئی، اللہ مغفرت فرمائے، درجات بلند فرمائے. بیت اللہ کے طواف کی جو دو رکعت ہیں، حنفی مسلک میں اوقات مکروہ میں نہ پڑھیں، بعد میں پڑھیں. لیکن امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک ہر وقت جائز ہیں. او یار، کوئی جھگڑے کی بات نہیں ہے، کوئی مجبوری ہے جانا ہے پڑھ لو، اگر بیٹھے ہوئے ہو آرام سے بعد میں پڑھو، اس میں کون سا لڑائی جھگڑے والا مسئلہ ہے. خام خواہ لوگوں نے سر پھٹپل بنا رکھا ہے. حرم کے نزدیک اگر مسجد میں نہ، وہاں بھی ایک لاکھ کا ثواب ملے گا، لیکن جتنا کعبے کے قرب میں ثواب ہوگا وہ کہاں کیسے ہوگا.
نماز عشاء کی اذان 8:30 بجے ہوتی ہے، مغرب کی نماز ہم نے 8:15 میں پڑھی ہے، انشاءاللہ ادا ہو جائے گی. کیونکہ حنفی حضرات کے نزدیک مغرب کا وقت جو ہے وہ لمبا ہے. باقی ائمہ فرماتے ہیں کہ جب سورج کے بعد وہ جو سرخی ہوتی ہے نا شفق، وہ جب ڈوب جائے تو عشاء کا وقت شروع ہو جاتا ہے. امام صاحب فرماتے ہیں نہیں، وہ سرخی ڈوبنے کے بعد ایک سپیدی پیدا ہوتی ہے، وہ سپیدی جب ڈوبے گی تو اب رات کا وقت جو عشاء کا وقت شروع ہوگا. تو بہرحال تمہاری نماز ہو جائے گی، فکر نہ کرو. مجھے شبہ ہے کہ میں نے شاید طواف میں 8 چکر کیے تھے، کوئی حرج نہیں، کوئی بات نہیں. عمرے کے اندر طواف وداع واجب نہیں ہے، کرو افضل ہے. عورتوں کے ساتھ مصافحہ کرنا جائز ہے، گلے لگانا پوچھو گے بھائی، جب نظر ڈالنا حرام ہے تو مصافحے کا کیا بانا؟ اور اگر کسی مولوی نے کیا ہے تو اس سے جا کے پوچھو، میں اس کا وکیل ہوں، ٹھیکیدار ہوں. اگر کسی مولوی نے کیا ہے اس کو جا کے پکڑو، پوچھو، بالکل حرام ہے. کہتے جی کہ عورت کا بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو 40 دن تک اس کو گھر سے نہیں نکلنا چاہیے. کیوں؟ وہ اب جن بن گئی ہے، کوئی بھوت بن گئی ہے، کیا ہو گئی ہے؟ اور یہ 40 دن والا مسئلہ بھی جاہلوں نے بنایا ہوا ہے. اگر 2 دن کے بعد بھی خون بند ہو جائے، عورت پاک ہو گئی، نماز بھی پڑھے، سب کچھ کرے، وہ 40 دن کا معنی یہ ہے کہ خون آ رہا ہے، بند نہیں ہوتا، تو اب ہم 40 دن تک دیکھیں گے. پھر 40 دن کے بعد بھی خون آ رہا ہے تو استحاضہ ہے، بیماری ہے، نفاس نہیں ہے. اب یہ کہنا کہ نہیں چلا پورا کرو تو چلا پورا کرو تو اس سے بعد، یہ تو جاہلوں کے مسئلے ہیں. اگر عورت نے ولادت کے بعد، جیسے آج کل میڈیکل سائنس بڑی ترقی کر گئی ہے، ولادت کے وقت ہی عورت کو فوراً 1-2 انجیکشن دے دیتے ہیں، 24 گھنٹے میں عورت صاف ہو جاتی ہے، پاک ہو گئی، ختم، غسل کرے، نماز پڑھے. اس زمانے میں کون سی جماعت حق پر ہے؟ جو اللہ رسول کی اتباع کرتے ہیں سب حق پر ہے. آج تک تمہیں پتہ نہیں لگا تو تم کر کیا رہے ہو؟ بہرحال داڑھی منڈانے والا گناہ کبیرہ کا مستحق ہے. نہیں، ایمان سے ایک بات کہو، اگر حضور کی زندگی میں ہم مسلمان بھی ہوتے، کلمہ بھی پڑھتے، کملی والے کے نام پہ انگوٹھے بھی چومتے، پھر داڑھی منڈا کے حضور کے سامنے جاتے، کیا خیال ہے آپ؟ یا صحابہ جانے دیتے؟ تو اب جب ہم حیات کے قائل ہیں تو کچھ تو شرم ہونا چاہیے نا، کہ کم از کم میں روضہ شریف میں جا رہا ہوں تو میرے اندر کچھ تو ادب ہو، کچھ تو حیا ہو، کچھ تو میرا لباس اسلام کے مطابق ہو. حضور پاک نے ہمیشہ سفید پگڑی باندھی ہے، صرف فتح مکہ کے موقع پہ کالے رنگ کی پگڑی باندھی ہے. کہتے بعض لوگ نماز پڑھنے کے بعد سر پہ ہاتھ رکھتے ہیں، تو جو رکھتے ہیں پکڑ لو، اس سے مسئلہ پوچھو، ایک سب مسئلے کا مولوی مکی ٹھیکیدار ہے. جو پڑھ رہا ہو نا چمٹ جاؤ بیچارے کو، پوچھو کیا پڑھ رہے ہو؟ میں کوئی سب کی طرف سے جواب دینے کا پابند ہوں، اور مجھے کیا پتا وہ کیا پڑھ رہا ہے. حضور پاک کی 13 بیویاں تھیں، حضور نے کسی کو طلاق نہیں دی. غلط بات ہے، یہ بھی کبھی احمد رضا نے نہیں لکھا. احمد رضا بے شک بریلوی تھا، بدعتی تھا، اور بڑے بڑے کفریہ باتیں بھی اس نے لکھی ہیں، لیکن مولوی تھا، ایسی جاہلانہ بات نہیں لکھ سکتا ہو. بڑے بڑے مولوی گمراہ ہو گئے، بڑے بڑے عالم گمراہ ہو گئے، وہ بھی بیچارہ پٹڑی سے اتر گیا. ورنہ اس میں تو کوئی شک نہیں کہ مولوی تھا، فقہ پہ نظر تھی، فتویٰ پہ نظر تھی اس کی،
بڑا باریک باریک مسائل اس نے بیان کیے ہیں، لیکن انسان ہے، غلطیاں ہو جاتی ہیں. انٹرنیٹ پہ پتہ کیا ہے، انٹرنیٹ پہ عطاء اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ کی تقریر ملے گی، مجھے تو ٹیلی فون چلانا نہیں آتا، انٹرنیٹ کا کیا پتا. اب یہ بھی شریعت کا مسئلہ ہے، میں بتا رہا ہوں آپ کو. پھر کہتے ہیں مکی صاحب ناراض ہو جاتے ہیں، جب تم سوال ایسے کرتے ہو تو میں بلوچ آدمی ہوں، میرا بھی تو میٹر گھوم جاتا ہے نا کسی کسی وقت. اصلیت تو نکل آتی ہے نا اندر سے، بندہ چاہے لاکھ مولوی بن جائے. ایک نے دعا کے لیے کہا ہے، سب کے لیے دعا کرتے ہیں الحمدللہ، ہوٹلوں میں کھڑے ہو کر نماز نہیں ہوتی، بالکل حرم میں آئے. انڈیا سے جو گائے کا گوشت آتا ہے مجھے کیا پتا، میں بھیجتا ہوں. پتا کرو کون بھیجتا ہے، بھیجنے والے مسلمان ہیں تو ٹھیک ہے، ہندو ہیں تو غلط ہے. یہ تمہاری ذمہ داری ہے کہ مولوی کی ذمہ داری ہے، مارکیٹ میں جا کے پتا کرے کہ گوشت کہاں کہاں سے آ رہا ہے. کار فنانس کرنا ناجائز ہے، ہاتھ ملانا جائز ہے، سنت ہے، مان کا کرنا بھی سنت ہے. ایک ہاتھ ملائیں، دو ہاتھ ملائیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر پہلا عمرے کے بعد دوسرا عمرہ کریں، بال ہوں نہ ہوں سر پہ اس طرح پھروائیں. میرے بھائی نے نکاح کیا، رخصتی نہیں ہوئی، تین مہینے کے بعد طلاق دے دی. طلاق کے بعد کاغذ بیوی کو نہیں بھیج، نہ بھیجے، طلاق تو ہو گئی نا، کاغذ بھیجنا تو ضروری نہیں ہوتا طلاق میں. لیکن اب اللہ کو پتا، ایک طلاق تھی، دو تھی، تین تھی، اگر ایک تھی رجوع کر لیا ٹھیک ہو گیا. اچھا اس کے تین بچے ہو گئے، اب آیا ہے مسئلہ پوچھ رہے ماشاءاللہ، اب کیا علاج ہے مجھے آپ خود بتائیں. چلو ایسے آدمی کا کوئی علاج ہے، ابھی دو چار سال اور صبر کرو. عمرہ چھوٹے حج کے برابر ہے اللہ کے بندے. میرا بیٹا بیمار ہے، اللہ سب بیماروں کو شفا عطا فرما. بہن اور بیٹی کو حق نہیں دیتے، وہ قیامت میں دیں گے انشاءاللہ، وہ زمینیں ان کی گردن میں ڈالی جائیں گی. عبد القادر جیلانی حنبلی المسلک سے کون سی کتاب ہے، انڈیا تو طالبین میں پڑھ لو. سعادت حاصل کی ہے، بال کتروائے ہیں، بہرحال اگر سارے سر کے کتروائے ہیں تو ٹھیک ہے، ٹک لگائے ہیں تو دم پڑ گئی. تصویریں نکالنا بالکل حرام ہے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، تب علینا انک انت التواب الرحیم. یا اللہ عالم اسلام کی عزت کا فیصلہ فرما، یا اللہ کفر کی ذلت کا فیصلہ فرما، یا اللہ مسلمانوں کی عزت کا فیصلہ فرما، یا اللہ مسلمان جس ملک میں ہیں ان کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرما، یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، یا اللہ بے حیاؤں کو حیا عطا فرما، بے دینوں کو دین عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، جن کی اولادیں ہیں ان کو صالح بنا، یا اللہ جن کے گھروں میں لڑکیاں ہیں ان کو رحمت اور خیر کے رشتے نصیب فرما. یا اللہ ہمیں مانگنا بھی نہیں آتا، بغیر مانگے عطا فرما. یا اللہ دین والوں کی حفاظت فرما، یا اللہ جو تیرے دین پہ کام کر رہے ہیں سب کی قدم قدم پہ حفاظت فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ فقنا عذاب النار. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین. سمجھ رہا ہوں.